السلام علیکم ورحمت اللہ وبرکاتہ، کیا حال چال ہے؟ سب کے خیر و عافیت سے ہیں؟ آج ہم ایک بار پھر ہڈیالہ روڈ آئے تھے، یہاں پہ سزوکی سلیریو لنڈن ماڈل آل کی لاس میں بنائی ہے۔ آل کی لاس میں بنانے کے بعد دیکھ سکتے ہیں آپ، آر پی ایم گاڑی سٹارٹ ہے۔ کل رات کو ان کی کال آئی تھی اور آج صبح ہم نے ان کو کہا تھا کہ آگے پروگرام کر دیں گے، اور پروگرامنگ کے بعد الحمدللہ گاڑی اسٹارٹ ہے، دیکھ سکتے ہیں آپ۔ لاک ان لاک کر رہی ہے گاڑی، گاڑی اسٹارٹ ہے۔ 2019 ماڈل سلیریو۔ ویڈیو کو زیادہ سے زیادہ لائک کریں اور شیئر کریں۔ السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ۔